إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في الكتاب الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear viewers, میں آپ کا ہوسٹ مظہر ایوب آج کے خصوصی پروگرام واقعہ کربلا کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں. آج انشاءاللہ ہم جو ہے واقعہ کربلا کے تھوڑے سے ڈفرینٹ ڈائمینشنس پہ غور کریں گے، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس جو یہ جو واقعہ ہے، جو سانحہ ہے، لیکن سانحہ اور واقعے سے بڑی جو چیز ہے وہ اس کی قربانی ہے، جو اللہ کے ایک برگزیدہ بندے جن کا نام حسین ابن علی، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بیٹے ہیں، انہوں نے بقائے اسلام کے لیے انہوں نے ایک قربانی اللہ کے ہاں پیش کی، اور انہوں نے پوری دنیا کو بتایا کہ دیکھو، اسلام کی خاطر، اگر دین کی خاطر، اگر انسان کو ہر طرح کی قربانی، ایون کہ اولاد کی قربانی بھی دینے پڑے، تو اس سے دریغ نہیں کر کیا جا سکتا. اور انہوں نے ایک ایسی تاریخ رقم کی کہ قیامت تک جو ہے اللہ پاک نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس قربانی کو زندہ رکھنے کے لیے جو ہے نا ایک عجیب سا نظام دنیا کے اندر بنا دیا. تو اس میں بہت سا آبویسلی اس کے اوپر یہ ایک ایسا واقعہ ہے، ایک ایسا سانحہ ہے، ایک ایسی قربانی ہے کہ اس پہ بہت سارے واقعات جو ہیں وہ پیش کیے گئے ہیں، طریقے سے پیش کیے گئے ہیں. لیکن آج انشاءاللہ میں کوشش کروں گا اس مختصر نشست کے اندر تھوڑا سا اس کا ایک ڈفرینٹ ڈائمینشن ہم دیکھیں. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو قربانی کربلا میں دی، اگر آپ اس کے بیک گراؤنڈ میں جا کے دیکھیں تو، اور تاریخ کے یعنی وہ اوراق پلٹتے ہوئے اگر آپ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں چلے جائیں، تو ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی قربانی دینے کے لیے اللہ کے رستے میں جب انہوں نے خواب دیکھا، تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک کیف ما ترا، کہ بیٹا میں یہ دیکھتا ہوں کہ میں تجھے جو ہے نا اللہ کے رستے میں قربان کر رہا ہوں، تو اسے کیسا پاتا ہے؟ اور انہوں نے ساتھ یہ کہا کہ میں خواب میں یہ دیکھ رہا ہوں. تو ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے نے، اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اپنے بابا سے کہا یا بتف ما تو عمر، اے بابا جان، آپ وہ کر گزریں جس کا آپ کو اللہ حکم دے رہا ہے. باپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے خواب دیکھ رہا ہوں، بیٹا یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کر گزریں جس کا حکم آپ کو ہو رہا ہے. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. تو بیٹے نے اپنے والد سے یہ کہا کہ آپ اللہ کے لیے مجھے قربان کر دیں، اگر اللہ کا حکم ہے تو میں انشاءاللہ صبر کروں گا اس کے اوپر. ہاں، یہ اور بات ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی نیت پہ اللہ نے کہا کہ صدقت الرؤیا یا ابراہیم، اے ابراہیم تو نے خواب سچا کر دکھایا، میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ تو ابراہیم اسماعیل علیہ السلام کو اس طرح سے تو ذبح کر، لیکن تو نے اپنے خواب کے اندر جو بھی کیا تو نے سچ کر دکھایا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں اتنی عظمت والی قربانی جو اللہ کے حکم سے ہونے جا رہی تھی اور ہوئی نہیں، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے تو اپنی طرف سے کر دیا تھا جو کچھ بھی اللہ نے خواب میں دکھایا تھا، لیکن اللہ نے اس کا متبادل پیش کیا، اور متبادل پیش کر کے اسماعیل علیہ السلام کے زندگی بخشی، اور اس کے ساتھ ساتھ
عید الاضحیٰ اللہ تعالیٰ نے تمام مومنین کو عطا فرمائی، جس کے بارے میں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا سنت ابیکم فی ابراہیم، نہیں انہوں نے کہا کہ سنت ابیکم ابراہیم وہو سماکم المسلمین، کہ دیکھو عید الاضحیٰ اس قربانی کا صدقہ ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے لیے پیش کی، اور اللہ نے اس ان کی اسماعیل علیہ السلام کی زندگی کو بچا کے ایک ان کے لیے وہی غم سے ایک خوشی کی کیفیت پیدا کر دی، لیکن ابراہیم علیہ السلام اس میں راضی تھے، وہ ان کا بیٹے بھی اس پہ راضی تھے کہ اگر اللہ رب العزت ہم سے یہ چاہ رہے ہیں، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ ان الصلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت سب اللہ کے لیے، لا شریک لہ، جس کا کوئی شریک نہیں ہے. اب آپ اس کے اینڈ پہ اگر آ جائیں تو آپ کو ابراہیم علیہ السلام کے سے جو اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام سے جو آخری اللہ پاک نے نبی اس کائنات کو عطا فرمائے، جو نبی آخر الدماء بھی ہیں، اور یہ وہ نبی ہیں جو کہ ختم نبوت اور ختم رسالت کے علم بردار بھی ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے ایک مکمل دین اپنی امت کے حوالے کیا، انہوں نے ایک مکمل دین جس کے بارے میں اللہ کے رسول قرآن نے آواز دی کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج دین اسلام مکمل ہوا، نعمت قرآن تمام ہوئی، اور رضیت لکم الاسلام دینا، اللہ نے اسلام دین آپ کے لیے چن لیا. اور پھر اللہ کے رسول کے بارے میں اللہ نے یہ بھی کہا کہ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، کہ جو کوئی بھی اسلام سے ہٹ کے کوئی اور دین لے کے آئے گا اللہ اسے وہ قبول نہیں کریں گے، اور آخرت میں خسارے والوں میں سے ہوگا. اللہ نے قرآن میں یہ بھی کہا کہ وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اللہ کے آخری رسول ہیں، وہ ختم نبوت کے ساتھ اس دنیا میں تشریف لائے، اور اللہ نے جتنے بھی ادیان عالم ہیں ان کا دین جو ہے نا ان سب کے اندر آخری دین کہلائے گا اور مکمل دین کہلائے گا. اب یہاں تک بات رسول اللہ نے اپنی امت کو، اپنے اہل بیت کو پہنچا دی، اور یہ کما حق کا ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اور اپنی اولاد کو اور جو ان کا گھرانہ ہے مبارک، ان سب تک یہ بات پہنچا دی کہ اللہ کا دین تمام ہو چکا، قرآن کامل ہو چکا، دین اسلام مکمل ہو چکا، اب اس کے اندر کوئی رد و بدل کی گنجائش نہیں ہے. اور یہ اتنا اسٹرانگلی یہ چیز جو تھی صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین میں، اور خصوصاً اہل بیت رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے اندر تھی، کہ اس کے اندر کوئی کمپرومائز برداشت نہیں کیا جا سکتا تھا کہ اللہ کے رسول کے لائی ہوئی شریعت میں کوئی رد و بدل کرے، کوئی چینجز کرے، کوئی اس کے اندر اپنی منطق جو ہے نا چڑھانے کی کوشش کرے. اور یہی وہ میسج ہے کہ جب سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، فاطمہ زہرا قربان جاؤں شہزادی رسول، اور جو خاتون ہیں، یعنی اہل جنت کی سردار ہیں، خاتون جنت ہیں، اہل جنت کی خواتین کی سردار ہیں، اور یہ ان کے بیٹے ہیں، اور یہ اللہ نے امام حسن اور حسین کو ایک عجیب مرتبہ اس طرح بھی عطا فرمایا کہ الحسن والحسین و سید شباب اہل الجنہ، یہ حسین اور حسن جو ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم، یہ جنت میں نوجوانوں کے سردار ہوں گے. تو اب اس ساری چیز کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو ایک عجیب سی آپ کو، یعنی ان کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جن شہزادوں کو اللہ یہ کہتا ہو، اللہ کے رسول نے یہ کہا کہ یہ شہزادے جنتی نوجوانوں کے سردار ہوں گے، یہ ایک عجیب سی سگنیفیکنٹ سی بات ہے. اور یہ وہی شہزادے ہیں جنہوں نے آغوش رسول میں تربیت حاصل کی، جو آغوش رسول میں پلے بڑے، جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر کے اندر جو ہے نا ہمیشہ چادر کے اندر ڈھکے چھپے ہوتے تھے، اور جو تھے نا چھوٹے سے جب تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو تھے وہ اٹھتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سجدوں کی حالت میں ان کے کندھے پہ بیٹھ جاتے تھے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم غالباً حسن یا غالباً حسین علیہ السلام میں سے دونوں میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو غالباً ایک بار اپنے کندھے پہ بٹھا کے جا رہے تھے، تو دیکھنے والے نے دیکھا، چونکہ صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح سے دیکھتے تھے، جس محبت سے ان کو اس بات پہ رشک ہوا
کہا کیا خوبصورت سواری ہے، یعنی اس سواری سے مرادی کی جو کندھوں پہ بٹھائے ہوئے چل جو رحمت العالمین جا رہے ہیں، جنہوں نے اپنے دو نواسوں کو اپنے کندھے پہ بٹھا رکھا ہے، اللہ کمی بیشی معاف فرمائے، تو انہوں نے کہا کیا خوبصورت سواری ہے. تو رسول اللہ نے جواب دیا کہ کیا سوار نہیں دیکھتے وہ کتنے عالی شان ہیں. تو ایک نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امام حسن سے، امام حسین سے، ایک نسبت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آبویسلی بیٹی فاطمہ زہرا سے، پھر فاطمہ زہرا کے جو چمن کے دو خوبصورت پھول حسن اور حسین کی شکل میں. تو ایک ایسی ایسوسیشن، ایک ایسی اٹیچمنٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انسانی تقاضوں پہ بھی پوری اترتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو مرتبہ اللہ نے حسین علیہ السلام کو دینا تھا وہ ڈیفینیٹلی کچھ ایسا کام اللہ نے جو ہے نا ان سے کروانا تھا جو قیامت تک کے لیے اس کی تاریخ رقم کر دی جائے. حسین علیہ السلام کو اللہ کے رسول نے جس طرح تربیت کی تھی وہ ساری زندگی دین کی خدمت کرتے رہے. یعنی حسین علیہ السلام اگر آپ دیکھیں تو ان سے بڑھ کے شہزادے کون ہو سکتے ہیں، لیکن ان کی زندگی اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ ان کی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ ایک عجیب سی فقیری نظر آتی ہے، لیکن اس فقیری کے اندر ایک عجیب سی شہنشاہت بھی نظر آتی ہے، ایک بادشاہت نظر آتی ہے فقیری کے اندر، اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کے نانا بھی ان کی غلامی کے اندر. اور وہ ساری زندگی پہلے جب وہ چھوٹے تھے تو اپنی زندگی انہوں نے اللہ رسول کے دین کے حساب سے گزاری، پھر جب وہ خلفائے راشدین کا زمانہ تھا اس میں انہوں نے زندگی اللہ اور اس کے رسول کے دین کی خدمت کے لیے گزاری، اپنے والد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں انہوں نے دین کی خدمت کے لیے وقت حسن اور حسین نے گزارا، اور وہ مستقل اس چیز پہ چلتے رہے. لیکن واقعہ کربلا وہ واقعہ جس کی خبر اللہ کے رسول کو اللہ کے فرشتے نے، ایک خاص فرشتہ آیا اور وہ آ کے، وہ تو آنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ مجھے انہوں نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر دی ہے، اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے سے تھے اور رسول اللہ ان کو اپنے گلے سے لپٹائے ہوئے چوم رہے تھے اور پیار کر رہے تھے. یہ رسول اللہ جانتے تھے کہ بہت بڑی قربانی، ایک تو قربانی تھی کہ جان کی قربانی، اس زمانے میں بہت سارے لوگوں نے اللہ کے راہ میں جا کے قربانیاں دیں اور اس کی ایک طویل فہرست ہے، لیکن ایسی قربانی جس میں بچے ساتھ ہوں، عورتیں ساتھ ہوں، بوڑھے ساتھ ہوں، چند اصحاب حسین کے ساتھ وہ واقعہ کربلا تک پہنچے اور انہوں نے یزید کو دعوت دی کہ یزید کیا تو مجھے نہیں جانتا میں کون ہوں؟ انہوں نے کہا تم لوگ مجھے جانتے ہو، میں نواسا رسول ہوں، میں آغوش رسول میں پلنے والا حسین ہوں، میں وہ حسین ہوں کہ جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا تھا حسین منی وانا من الحسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہیں، جس کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ الحسن والحسین شباب اہل الجنہ، حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے، میں وہی حسین ہوں اور میں تمہیں اسی رسول کی نسبت سے اپنے اللہ رسول کے دین کی دعوت دیتا ہوں کہ اس سے باز آ جاؤ، یہ جو تم نے پسرے سعد اور کا ٹولا اور شمر والا ٹولا، اور یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے یعنی یزید کا خوشنودی کی خاطر انہوں نے ایسا ظلم کائنات کے اندر کمایا، انہوں نے ایسی بدبختی کما لی، انہوں نے ایسی بدبختی اپنے ذمے میں ڈال لی کہ آج بھی حسین کا نام اس چھوٹے سے کنبے کے باوجود جس طرح سے ان کی شہادت ہوئی، نام حسین آج بھی زندہ ہے. اور کمال یہ ہے کہ یزید کا، شمر کا، پسر سعد کا، ان لوگوں کا آج جو ہے نا جو بھی لوگ انسان ان کے بارے میں سوچتے ہیں ایک نفرت دل کے اندر آتی ہے، ان کے لیے دل میں ایک عجیب سی جو ہے نا کیفیت پیدا ہوتی ہے، بیکاز انہوں نے اللہ کے نبی کے نواسے کے ساتھ کربلا کے اندر وہ ظلم کیا کہ اللہ کے نبی کے نواسے نے ان کو کہا کہ دیکھو میں تمہیں دین حق کی طرف بلانے والا ہوں، میں تمہیں اللہ کے رستے کی طرف بلانے والا ہوں، کیونکہ وہ لوگ اس وقت فسق و فجور میں، ایمان کی کیفیت تو اللہ جانتا ہے کہ ان کی کیا کیفیت تھی، یہ تھی بھی یا نہیں تھی، لیکن ظاہری طور پہ بھی فسق و فجور کے اندر وہ لوگ تھے، ان کے اندر جو تھا بادشاہت نظام آ چکا ہوا تھا، ملکوتی نظام آ چکا ہوا تھا، اور وہ لوگ اپنے ظلم کے اوپر، اپنی فوجوں کے اوپر ان کو گھمنڈ تھا. اور آپ دیکھیں کہ حسین علیہ السلام جب تشریف لائے تو اس سے پہلے انہوں نے مسلم بن عقیل اپنے چچا زاد بھائی کو بھیجا کہ وہاں کی خبر لاؤ، بیکاز کوفے کے لوگ بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خطوط لکھتے تھے کہ آپ تشریف لے آئیں اور ہم جو ہے نا آپ کے ہاتھ میں بیعت کر لیں گے، لیکن ان کے آنے سے پہلے پہلے اب اللہ کے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین نے جب کربلا آنے سے پہلے حج کا ارادہ کر رکھا تھا، انہوں نے حج کے ارادے کو تبدیل کیا اور وہ جو ہے مکہ سے براہ راست وہ تشریف لے آئے اس وادی نینوا کی طرف، اللہ اکبر، جہاں پہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ایسے مجمع کو، ایک ایسا جو دین سے متنفر ہو چکا ہوا تھا، جو دین سے ہٹ چکا ہوا تھا، انہوں نے اپنے دین کو، اپنے دین اسلام کو، اپنے قرآن کی، اپنے اللہ کی کتاب، اللہ کی بقا کی خاطر، اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی بقا کی خاطر، نمازوں کو بچانے کی خاطر، قرآن کو دنیا تک پہنچانے کی خاطر حسین علیہ السلام تیار تھے کہ آج میں یہ قربانی جو دوں گا، اس قربانی سے تاریخ لکھی جائے گی اور اللہ کا نام جو ہے، اللہ کا نام اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام قیامت تک کے لیے کوئی اس کے بعد یہ ہمت نہیں کرے گا کہ ان کے دین میں رد و بدل کرے۔ یہ وہ وقت تھا کہ جس وقت قربانی کی ضرورت تھی، اور آپ یقین مانیے کہ امام حسین علیہ السلام نے اپنی جان، اپنی اولاد، اپنی ہر طرح کی قربانی دے کر انہوں نے دین اسلام کی رکھوالی کی، جس کے بارے میں شاعر نے کہا ہے، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سر داد نہ داد دست در دست یزید، حقہ کے بنا لا الہ است حسین۔ ہمارے ساتھ رہیے، ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم واپس حاضر ہوں۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم۔ آج ہم ذکر ہیں حسین کر رہے ہیں علیہ السلام، جنہوں نے کربلا کے اندر ایک ایسی تاریخ رقم کی کہ انہوں نے قیامت تک آنے والے لوگوں کو یہ بتایا کہ تعداد سے کچھ نہیں ہوتا، ایک طرف یزیدی لشکر جو ہے نا وہ سمندر کی طرح ٹھاٹے مار رہا تھا، لیکن دوسری طرف حسین اپنے چند لوگوں کے ساتھ، اپنے کنبے کے ساتھ، بچوں عورتوں کے ساتھ، اصحاب کے ساتھ، ایک سیسا پلائی دیوار ایمان کی بن کر، جس کے ارادے آسمانوں سے بلند تھے اور جن کے ایمان کی کیفیت یہ تھی کہ غالباً علامہ اقبال نے کہا کہ عجیب انتقام ہے حسین کا کہ نام یزید کو گالی بنا دیا۔ یعنی آج بھی جب حق اور باطل کا پیمانے پہ کوئی بات کرتا ہے، حق اور باطل کا، انہوں نے ایکچولی یعنی اپنی اس قربانی سے قیامت تک کے لیے ڈاکٹرائن بنا دی حق اور باطل کی۔ آج بھی اگر کوئی حق کی انتہا دیکھتا ہے تو وہ حسینیت میں نظر آتی ہے، حسین میں نظر آتی ہے، اور اگر کوئی باطل کی انتہا دیکھتا ہے تو یزید اور یزیدی ٹولے میں نظر آتی ہے۔ آج آپ دیکھ کے آپ حیران ہو جائیں گے کہ دل جو ہے نا وہ انسان کا اندر سے گواہی حق کی جب دیتا ہے تو حسین کا نام سامنے آ جاتا ہے۔ یعنی ایک پیمانہ بنا دیا، ایک پیراڈائم شفٹ ہے کہ ایک انسان اللہ کے لیے ایک ایسی سچی قربانی اللہ کے ہاں پیش کرے۔ تو واقعہ کربلا جہاں پہ ایک واقعہ تو ہے ڈیفینیٹلی، لیکن اس واقعے نے جو امپیکٹ قیامت تک کے لیے چھوڑا ہے وہ بیسیکلی ایک ایسی حق کو باطل کی، یعنی اس طرح سے حق اور باطل کو صاف کر دیا ہے کہ قیامت تک کوئی اس کو مکس نہیں کر سکے گا۔ حضرت حسین علیہ السلام نے اپنی قربانی دے کر انہوں نے یزید کو بتایا کہ تیری لائی ہوئی فوجیں جو ہے نا وہ کم پڑ جائیں گی، قیامت تک جو ہے نا تو باطل کا ایک نشان بن جائے گا، لوگ تجھے باطل کی طرح پہچانیں گے، لوگ تیرا انکار کریں گے، تو آج مجھ سے بیعت کروا رہا ہے، قیامت تک لوگ حسین کے ہاتھ پہ بیعت کریں گے اور تیری رد کریں گے، جب تک قیامت قائم نہیں ہو جاتی ایسا تجھ سے انتقام لوں گا، تو آج مجھے اس چند لوگوں کے سامنے، ان بچوں کے ساتھ، ان چند گھر والوں کے ساتھ، تو مجھے فوج کے ساتھ، اپنی اس فوج کی سپہ سالاری کے ساتھ جو شمر اور پسرے ساتھ جو ہیں وہ لے کے آئے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو وہاں پر ایسا ذلیل و رسوا کیا کہ وہ اس کے بعد ایک رزالت کا اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا نشان بن گئے کہ آج تک، یعنی 1400 سال کم و بیش اس واقعے کو ہو چکے ہیں، لوگ جب بھی اس ٹولے اور اس فوجوں کے بارے میں سوچتے ہیں تو لوگوں کے دل سے مستقل یہ بات نکلتی ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان لوگوں کو سخت سے سخت سزا دے رہا ہوگا اور قیامت تک وہ سزا یافتہ رہیں گے۔ حسین نے جو ہے نا اپنے بابا حیدر کرار، علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح شجاعت بھی وہ دکھائی کہ اگر آپ ان کو شجاعت میں دیکھتے ہیں تو شجاعت کا ایک عجیب و غریب، اب لیسنز خالی دیکھیں
کہ اگر آپ ان کو بہادری دیکھتے ہیں حسین علیہ السلام کی تو کربلا کے اندر آپ کو بلکہ تاریخ کے اندر اتنا بہادر انسان آپ کو نظر نہیں آتا کہ جو اپنے چند اپنے لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہ اپنی شمشیر لیے ہے نا وہ ان کے ساتھ جو ہے نا ان کے ساتھ جو ہے نا وہ جہاد اللہ کے رستے میں کر رہا ہے, اس نے قیام اللہ کے رستے میں کیا, اس نے خون کا ایک ایک قطرہ اللہ کے رستے میں بہایا, اس نے اپنی اولاد کو اللہ کے رستے میں قربان کیا, تو شجاعت کا ایک عظیم ترین انسان. آپ صبر میں دیکھیں تو صبر کے اندر ایک عظیم ترین انسان, اللہ اکبر, ایسا صبر کہ جوان بچے سامنے کٹ کے آ گئے اللہ کے رستے میں, وہ ان کے چہرے پہ ایک شکن نہیں آئی, ان کے چہرے پہ ایک اس وقت آخر وقت تک کہہ رہے کہ جو تم کرنے جا رہے ہو تمہیں تم ساری زندگی کے لیے ملونیت کا شکار ہو جاؤ گے, اس کے بعد بھی ملونیت کا شکار رہو گے, کیونکہ تم یہ کس کے ساتھ کر رہے ہو تم یہ جانتے ہو دل میں اچھی طرح, تم یہ کہہ کہ اپنے آپ کو بچا نہیں پاؤ گے کہ تم نے غلطی کر لی, تم سمجھ نہیں پائے, تم اب جو بھی میرے لیے کہہ رہے ہو وہ اپنی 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 فوجوں کو اپنے لوگوں کو جو ہے نا تسلی دینے کے لیے کہہ رہے ہو, لیکن قیامت تک جو ہے نا تم اور تمہارے ٹولہ جو ہے وہ اللہ کی ایک ایسی سزا میں پھنسے گا کہ اس کے بعد ان کی نجات نہیں ہوگی. آج تاریخ اس بات کی گواہ ہے, 1400 سال پہ ہو گئے اس بات کو کم و بیش, لیکن کربلا زندہ ہے, حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ ہے, اور جس کے بارے میں اللہ نے عام شہید کے بارے میں اللہ نے کہا تھا کہ وَلَا تَقُولُ لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ, ایسے لوگوں کو ہرگز مردہ مت کہنا جو اللہ کے رستے میں قتل ہو جاتے ہیں, بل احیاءٌ, بلکہ وہ زندہ ہیں, وَلَكِن لَّا تَشْعُرُونَ, تم شعور نہیں رکھتے, وہ اللہ کے ہاں روزی بھی پاتے ہیں, وہ اللہ کے ہاں زندہ ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ, اور یہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, انہوں نے دین, حالانکہ اگر آپ دیکھا جائے تو یہ تو بخشے بخشائے تھے, یہ تو اگر آپ دیکھا جائے تو ان کے پاس اللہ کی ویسے ہی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد تھے, جو ان کی تربیت تھی زندگی تھی اس میں کمال پہ تھے, لیکن اس کے باوجود جب بات آئی اللہ کے دین کی قربانی کی تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خون سے اس قربانی کو پیش کیا. لیکن آج جو میں اس واقعہ کربلا سے جو ہمیں لے جانے والی بات ہے, جو سیکھنے والی بات ہے, سب سے پہلی یہ ہے کہ اللہ کے جو دین کی خاطر جو قربانی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی, کیا ہم اس دین کا اس طرح سے اہتمام کرتے ہیں؟ کیا جو دین کو, کیونکہ یزید جو تھا وہ ایک ایسا انسان تھا کہ فسق و فجور میں پڑا ہوا انسان تھا وہ, اور وہ دین کے اندر اپنی جدت کرنا چاہتا تھا, حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں چاہتے تھے کہ اس دین کے اندر جدت ہو کیونکہ مکمل دین ہے. تو آپ کیا ہم آج حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس سنت کو پورا کر رہے ہیں کہ اس دین کے اندر جدت پیدا نہ ہو؟ کیا ہم حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ آخری سجدہ, کین یو امیجن, یعنی ہم تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نمازیں بھول جاتے ہیں, چھوٹی خوشی چھوٹے سے غم پہ نمازیں ہمیں بھول جاتی ہیں. کین یو امیجن ایک آدمی جو صبر کا پہاڑ ہو, جس نے اپنے سامنے کئی جوان لاشیں اپنی اولادوں کی اور اپنے دوست و ساتھیوں کی اس نے اٹھا اٹھا کے رکھی ہوں, اور وقت نماز پہ اللہ اکبر, یہ کیسا سجدہ ہوگا, یہ کیوں جب جائے, یعنی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کربلا کی اس مٹی پہ جب سجدہ کیا ہوگا, خدا کی قسم اللہ جانتا ہے کہ کائنات نے کس کس چیز کی گواہی دی ہوگی, کہ صبر کو سلام کیا ہوگا, شجاعت کو سلام کیا ہوگا, ان کی برداشت کو سلام کیا ہوگا, ان کی قربانی کو سلام کیا ہوگا. ایسی حالت میں بھی انہوں نے یہ بتایا کہ دیکھو نماز جو ہے وہ کسی صورت تم سے نہیں چھوٹنی چاہیے, اللہ کا دین اگر قیام مانگتا ہے تو دین کے لیے قیام کرو, اللہ کا دین اگر جہاد مانگتا ہے اللہ کے دین کے لیے جہاد کرو, اللہ کے دین اگر آپ سے یہ چاہتا ہے کہ تم قربانی دو تو بڑی سے بڑی قربانی اللہ کے رستے میں پیش کر دو. لیکن مقصد یہ ہے کہ اصل چیز جو تھی واقعہ کربلا کا جو ایسنس ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کے دین کو بچانے کے لیے امام حسین نے قربانی دی. ہم اپنا آج محاسبہ کریں, کیا ہم وہ لوگ جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں, لیکن کیا یہ پیار صرف اس لیے ہے کہ ہم جو ہے نا چند آنسو بہا لیں؟ آنسو بہ جانا ایک فطرتی عمل ہے, محبت جس سے ہوتی ہے, اور ظاہری بات ہے اتنا ایک دکھ اور افسوسناک واقعہ ہے کہ آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں, لیکن مقصد کیا ہے اس قربانی کا؟ مقصد جو ہے یہ تھا, وہ یہ تھا کہ میرے نانا کا لایا ہوا دین جو ہے وہ قیامت تک اسی شکل میں رہے. تو کیا آج ہم اس دین کے اندر اس دین کا حق ادا کرتے ہیں؟ کیا ہم
اس دین کے اندر اس کی نمازوں کا حق ادا کرتے ہیں، کیا اس کے روزوں کا حق ادا کرتے ہیں، کیا نبی کی سنتوں کا حق ادا کرتے ہیں، کیا قرآن کی آیتوں کا حق ادا کرتے ہیں. ہم اگر ان چیزوں سے ہم ہٹ کے صرف خالی ہم غم اور سوگ مناتے ہیں تو آپ یقین مانیے کہ ہم یعنی سب سے پہلی خوشنودی تو اللہ کی ہے، لیکن اگر ہم کسی بھی مائنڈ فریم میں سوچتے ہیں کہ حسین علیہ السلام اس سے خوش ہوتے ہوں گے خالی افسوس کرنے سے، تو آپ یقین مانیے کہ قربانی کا اصل مقصد یہ ہے کہ اس راہ پہ چل کے دیکھا جائے، نماز والے رستے پہ چل کے دیکھا جائے، اللہ کی قرآنی آیتوں والے رستے پہ چل کے دیکھا جائے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں والے رستے پہ چل کے دیکھا جائے، پھر ہم ایکچولی کنٹریبیوٹ کریں گے حسین علیہ السلام کے اس اصل میسج کو جس کی تاریخ رقم کی. انہوں نے ایک ایسی شکست دی انہوں نے یزیدیوں کو کہ اس کے بعد یزیدیوں کی منہ اٹھانے کی بھی یعنی دیکھنے میں ظاہری طور پہ تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہادت اللہ کے ہاں پیش کر دی، بچے بھی قربان کر دیے، لیکن شکست جو ہوئی وہ یزید کو ہوئی، وہ یزید نے شکست کھائی، وہ جو تھا وہ اس دنیا سے ہار کے گیا. اور ایسا اللہ کے رسول کے نواسے نے ان سے انتقام لیا کہ اس کے بعد ان یزیدیوں کو سر اٹھانے کی بھی جو ہے نہ ہمت نہ ہو سکی. تو میں آپ سے جو عرض کر رہا ہوں کہ اس واقعہ کربلا کا جو مقصد ہے وہ کیا ہے. واقعہ کربلا کا مقصد ہے کہ ہم اللہ اور رسول اللہ کے احکامات کو زندہ کریں اور اس کی پیروی کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کریں اور اس کی پیروی کریں، اللہ کے حکموں کو اللہ کے نبی کے طریقوں پہ گزاریں. یہی حسینیت ہے، اصل حسینیت یہی ہے کہ اللہ کے حکموں کو نبی کے طریقے پہ گزارنا، یہ اصل حسینیت ہے. ایموشنل کنیکشنز اس طرح کی چیزیں وہ تو انسان کے کبھی کبھی بس سے باہر ہوتی ہیں، لیکن کیا میں یہ سوچوں کہ میرے حسین نے مجھے کیا سبق دیا اس واقعے کے اندر، مجھے کیا ایک میسج ایسا دیا ہے جس سے مجھے اپنی زندگی گزارنی چاہیے، کیا میں حسین کے نام پہ اس دین کے اندر رد و بدل تو پیدا نہیں کر رہا، میں ان کی محبت کے نام پہ وہی کام تو نہیں کر رہا جو یزیدی کرنے آئے تھے، وہ بھی دین کو بدلانا چاہتے تھے، وہ دین کو بدلنا چاہتے تھے، کیا میں حسین کی محبت میں ناسمجھی میں ہی صحیح؟ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی قصدن یہ کرے گا جان بوجھ کے، لیکن کیا میں اپنی ناسمجھی میں ایسا تو نہیں کر رہا کہ جو کام یزیدی کیا کرنے چاہتے تھے؟ یزیدی یہ کہتے تھے کہ اللہ کے دین میں اللہ کے دین کی ترتیب بدل جائے. اب میں آپ کو حق و باطل اگر آج میں حسین کے نام لیوا کے سامنے بات عرض کروں تو حسین کی جو محبت کرنے والے ہیں، نام لیوا ہیں، ہم سب حسین کے نام لیوا اور محبت کرنے والے ہیں، اصل میسج کیا تھا؟ یزیدی فوجیں چاہتی تھی، یزید یہ چاہتا تھا کہ اللہ کے دین میں رد و بدل پیدا ہو جائے، حسین چاہتے تھے کہ اللہ کا دین جو ہے نا انٹیکٹ رہے، تو اسی لیے حسین نے قربانی دی. واقعہ کربلا، یزید چاہتا تھا کہ نماز ویل للمصلین کا لفظ استعمال کرتا تھا، ہنستا تھا نمازیوں کے لیے، وہ کہتا تھا کہ ویل یعنی ان کے لیے تو جہنم ہے. حسین چاہتے تھے کہ نماز قائم ہو جائے، تو کیا ہم نماز قائم کیے ہوئے ہیں یا ہم نعوذ باللہ من ذالک یزیدی ٹولے کے ساتھ کھڑے ہیں اور نمازوں کو چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ امام حسین یزید یہ چاہتا تھا کہ قرآن کی آیتوں کو اپنے حساب سے کرے، امام حسین یہ چاہتے تھے کہ قرآن آیتوں کو اس طرح فالو کریں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے، تو کیا ہم یہ تو نہیں کریں کہ ہم قرآن آیتوں کو اپنے حساب سے یزید والے طریقے پہ لے کے چل رہے ہیں؟ ظاہری طور پہ نفرت کر رہے ہیں یزید سے، ظاہری طور پہ اس کو نفرت کرتے ہیں ہم اس سے، لیکن اندر ہم کچھ ایسی چیزیں کر رہے ہیں جو اس کی سوچ تھی، جو اس کا کام تھا. یہ سوچنے والی باتیں. تو اللہ نے حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو جس مرتبے پہ فائز کیا وہ یقیناً ایک ظلم کی داستان ہے، لیکن آپ یقین مانیں کہ حسین کی جرت اور حسین کی جو ایمانی کیفیت ہے نا، وہ ہی واز اے گیور. وہ انہوں نے اس اپنی جان اپنی اولاد کو اللہ کے رستے میں پیش کیا انہوں نے. اور یہ ایک عام بات آپ یقین مانیں کہ کسی عام انسان کے بس کا یہ کام نہیں ہے. یہ انہی ہستیوں کو اللہ نے عطا فرمایا کہ ہے. اور یہ وہ ہستی ہیں جن کے بارے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ سید شباب آل جنہ، جنتیوں میں جنتی نوجوانوں کے سردار ہوں گے.
لیکن آج آج اس محرم پہ بیٹھ کے ہم جو ہے نا اپنے آپ کو محاسبہ کریں کہ کیا ہم صرف ایموشنلی حسین کی طرف ہیں, کیا ہم صرف ایموشنلی حسین کی طرف ہیں, یا ہم واقعی حسین کے مشن کو لے کے آگے چل رہے ہیں. آپ مجھے یہ بات بتائیے کہ اگر میں نے حسین کے مشن جو ہے ایموشنلی تو میں کنیکٹڈ ہوں حسین سے, لیکن مشن ترک کر دیا ہوا ہے اور وہی کر رہا ہوں جو یزید کرنا چاہتا تھا, تو میں حسین کو بھی خوش نہیں کر رہا. میں اکثر میرے ذہن میں ایک بات آتی ہے جو ہم ایک غدیر کے موقع پہ اللہ کے رسول نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا تھا کہ من کنت مولا فہاد علی مولا, جس کا میں مولا ہوں علی بھی اس کا مولا ہے. تو کیا اس بات کو اگر آپ کے سامنے آپ رکھ کے کیٹلسٹ میں دیکھیں, کیا فقط مولا کہنا ایز اے پراپر ناؤن کہ میں ان کو مولا مانتا ہوں, یا جہاں پہ مولا ماننا چاہیے ان کو اس طرح سے مانتا ہوں. ماننا یہ ہے کہ اٹھنے کا بولے تو اٹھ کے کھڑا ہو جاؤں, دیکھیں اٹھنے کا بولے تو قیام کے لیے کھڑا ہو جاؤں, وہ ایک جگہ خاموشی اختیار کر لے تو میں خاموشی اختیار کر لوں, وہ جہاد کا علم اٹھا لیں تو جہاد کا علم اٹھا لوں, وہ بیعت کر لیں تو ان کے ساتھ بیعت کر لوں. میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ من کن تو مولا فعاد علی مولا, اگر ایک آپ نے ایک ایسا حق اور باطل کا آپ نے اس کا کیٹلسٹ بنانا ہے تو پھر آپ کو سب کچھ وہ کرنا پڑے گا جو مولا کر رہا ہے. اگر مولا کہہ رہے ہیں کہ قیام کا وقت آ گیا تو ان کے ساتھ جہاد کے لیے کھڑے ہو جاؤ, اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ بیعت کا وقت آ گیا تو ان کے ساتھ بیعت کر لو, اگر وہ کمپرومائز کر رہے ہیں تو کمپرومائز کر لو, اگر وہ اس چیز سے ہٹ گئے ہیں تو ان کے ساتھ ہٹ جاؤ, اگر انہوں نے خاموشی اختیار کر لیا تو خاموشی اختیار کر لو. میں تو اس کا مطلب مولا کا ہی سمجھتا ہوں, اور مولا کا مطلب بھی ہے کیونکہ یہاں پہ رسول اللہ نے کوئی پراپر نام نہیں ان کا رکھا, انہوں نے کیفیت آپ کو اور مجھے دی ہے کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو چیز اختیار کریں ویسے اختیار کر لینا, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ بعد میں ان کو بیعت, جب وہ بیعت کریں گے تب آپ کیا کریں گے. یہی چیز ہے کہ مولا کو مولا ماننا, کہ آپ نے جہاں پہ انہوں نے قیام کیا آپ اور میں بغیر کوشچن کے ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, جہاں پہ انہوں نے بیعت کر کے وہاں بیعت کر لیں, جہاں انہوں نے خاموشی اختیار کی وہاں خاموشی اختیار کر لیں, جہاں انہوں نے پولیٹیکل پروسیس کو آگے لے کے چلے وہاں اس کو اسی طرح سے سمجھے. اور یہی چیز ان کے بے فرزند حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر تھی کہ انہوں نے باپ کے اندر وہی کیا کہ جب خلفائے راشدین کا وقت تھا اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت علی کرم اللہ وجہ نے جب تک بیعت کی وہ اس بات پہ راضی تھے, لیکن جب انہوں نے یہ فیل ہوا کہ اب اللہ کا دین جو ہے اسلام اس پہ ایکچولی کمپرومائز ہونے جا رہا ہے, تو یہاں پر حسین نے کمپرومائز نہیں کیا. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہادت دے کر اپنی بچوں کی اور اپنی پوری دنیا میں ایک ایسی تاریخ رقم کی کہ آج بھی حسینیت ایک ڈاکٹرائن کی طرح زندہ ہے, آج بھی حسین کا نام زندہ ہے. یزید اپنے ٹولے کے ساتھ اس دنیا فانی سے جو ہے نا وہ نیست و نابود ہو گیا, اس کا لشکر نیست و نابود ہو گیا, اس کے گھوڑے اس کی تلواریں ڈھالیں جو کچھ تھا سب نیست و نابود ہو گیا, اور حسین کے پیاسے ہونٹ آج بھی زندہ ہے. اللہ اکبر, وہ پیاسے ہونٹ جن پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چوما کرتے تھے, وہی ہونٹ جن ہونٹوں سے اللہ کے رسول کے نام کی شہادتیں حسین علیہ السلام دیا کرتے تھے کہ اللہ کے آخری پیغمبر ہیں اور اللہ کے رسول ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو حسینیت کا اصل مقصد سمجھنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے, اور جو قربانی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی ہے اس قربانی کو اس طرح سمجھیں جیسے انہوں نے اللہ کے رستے میں پیش کیے, ہم بھی اپنا دین اسی طرح سیدھا کرنے کی کوشش کریں جو میسج حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا ہے, ہم بھی اپنی نمازیں اپنے روزے دین کے حکام نبی کی سنتیں ویسی زندہ کریں جیسے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندہ کیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے نا حسینیت پہ اصل اسلام سمجھنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے. لاکھوں کروڑوں سلام حسین پر, لاکھوں کروڑوں سلام حسین پر ان کی شہادت پر, لاکھوں کروڑوں سلام ان کی اس آل اولاد پر جو انہوں نے وہاں پہ اس جگہ کا واقعہ کربلا میں جنہوں نے قربانیاں دی, لاکھوں کروڑوں سلام ان لوگوں پہ جو حسین کے ساتھ تھے اور انہوں نے یہ قربانی پیش کی. اللہ تعالیٰ
حسین کا صدقہ، آل حسین کا صدقہ، اللہ تعالیٰ سب پہ رحم فرمائے، ہمیں دین اسلام سمجھنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔